बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद उस्मान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम हरफराज और मकबूल जान के साथ। नाज़रीन, करतारपुर जो सिखों का एक मुबारक और मुतबर्रक एक जो है वो शराइन है, उसके अंदर मॉडलिंग के हवाले से जो मामला चल रहे हैं उसके ऊपर नोटिस लिया गया है हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से। जनाब फ़ाज़ चौधरी साहब ने भी उस पर ट्वीट किया, वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार साहब ने भी ट्वीट किया, और ये सब कुछ हुआ। ख़ुद सिखों के जो कमेटियां हैं उन्होंने एहतजाज किया कि हमारा जो मजहबी मुकाम है उतना ही मुतबर्रक है कि जितना और दूसरों का। इस तमाम तर मामले का जायज़ा लेंगे कि मामला है क्या, और साथ ही प्रोग्राम के अंदर ज़िक्र करेंगे आज फ़लस्तीनी अवाम के साथ आलमी जो है वो योम यकजहती है। अक़वाम मुत्तहिदा ने 1977 में इस दिन को मनाने का आगाज़ किया था। इस हवाले से कुछ आज बातें करेंगे। साथ ही ऑडियो और वीडियो जो लीक्स का मामला है उसने आज भी पाकिस्तान की सियासत के मौज़ूआत को जो है वो छेड़ रखा है। आज वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने तकरीब से ख़िताब करते हुए भी इस बात का ज़िक्र किया, और साथ ही सुप्रीम कोर्ट बार का जो एक सेमिनार था उस हवाले से भी चंद बातें की, उसका जवाब भी दिया है सुप्रीम कोर्ट बार ने और आसमा जंगीज़ साहबा की साहबजादी ने। इसका भी लेंगे जायज़ा। बढ़ते हैं पहले मौजू की जानिब। और यह साहब, कुछ अर्सा पहले मस्जिद वज़ीर ख़ान में भी मॉडलिंग हुई और आज तक वो जो है वो जिन्होंने की वो आज भी केस भुगत रहे हैं। उसमें भी हमारा रवैया, उससे पहले भी हमारे वज़ीर इत्तलात साहब लशारी साहब एक बार ढोल वाला डांस हो रहे थे। सर मैं यहाँ एक मिनट मैं थोड़ा सा क्लियर कर दूं, उसके बाद आगे बढ़ते हैं। मैं हमेशा से लिखता आ रहा हूं कि पाकिस्तान का सेकुलर लिबरल जो है ना, उनको सिर्फ इस्लाम से चिढ़ है, वो बाकी हर चीज़ की उनको भी दिवाली बहुत अच्छी लगती है, दिवाली की तज़ीक नहीं होनी चाहिए। उनको मंदिर अच्छा लगता है, मंदिर की तज़ीक नहीं होनी चाहिए। उनको मुसलमान की मस्जिद की तज़ीक जो है वो अलाउड। पब्लिक खड़ी हुई थी तो फवाद चौधरी और कामरान लाचारी लोगों ने उन पीछे हटे थे, अब नहीं कर सकते। पब्लिक ने कहा कि आपने किया क्या है। पहली बात, आज मेरा करने का उस्मान साहब मकसद मेरी तरफ पे ये है कि जिस तरह एक मस्जिद इंपॉर्टेंट है पाकिस्तान के अंदर, सही बात, इस तरह उसी हर वो सेक्ट जो इस मुल्क के अंदर है, और ख़ास तौर पे सिख सेक्ट, इसलिए कि जिस तरह हमारे लिए हिजाज मुक़द्दस है, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मदीना और मक्का है, उनके लिए गुरु नानक के दोनों जगह हैं। एक गुरु नानक जन्म स्थान ननकाना साहब, और आखिरी 18 साल गुरु नानक ने करतारपुर में गुजारे। वो एक तवील अरसा उन्होंने एक बंदिश देखी, दूर से दरिया रावी के किनारे खड़े होके ऐसे दूरबीन से देखते थे और ज़ियारत करके चले जाते। ऐसे ही है ना, जैसे एक दीवार पे आपको खड़े होकर आपको कहा जाए कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुंबद देखो और वापस चले जाओ, यही बात है उनके लिए। यही मुकद्दस हुआ ये है कि पाकिस्तान के लोग, एक बड़ी अजीबोगरीब सा मामला है कि इसके यहाँ एक रुझान बन गया। जब से ये मोबाइल आपके हाथ आया ना, इसने दुनिया पाकिस्तान के अंदर वो कुछ कर दिया है कि जिसका आप सोच नहीं सकते। अब एक तो ये है कि उन्होंने इसको पिकनिक स्पॉट पे लेना शुरू किया, जिसको हमने पहले दिन पाया था कि ये पिकनिक स्पॉट नहीं है। डोंट ट्रीट इट एज अ पिकनिक स्पॉट। यहाँ से जा रहे हैं और जब कॉरिडोर खुल गया है तो हम एक विजिट करवाते हैं। अल्लाह का शुक्र है, वो तो उनकी कमेटी जो है उन्होंने कहा भाई साहब ये पिकनिक स्पॉट नहीं है कि हम आप जनाब टूर अरेंज कर रहे हैं और टूर ऑपरेटर्स खड़े हो गए हुए हैं, हम आपको ये दिखाएंगे और ये दिखाएंगे वो कहें। कोई उनकी मुकद्दस जगह है, उनको मेंटेन करना चाहिए। और आप देखिए, एक सिख गुरुद्वारा जो है उसकी सेंटिटी इस शानदार तरीके से होती है कि वो बाकायदा अंदर घुसते हुए बाकायदा पानी होता है। आप जाए ना अपना वहाँ पर अमृतसर में, तो पानी में आप पाँव डालते, पाँव डाल के बंद, फिर उसके आप रुमाल आपको मिलेंगे, आप येलो कलर के नंगे सर वहाँ नहीं जा सकते। फिर खास तौर पे वो तो अपनी किताब ग्रंथ साहब जो है, उस ग्रंथ साहब की किताब को एक जिंदा चीज समझते हैं और उसका बाकायदा जिंदा के तौर पे एहतराम करते हैं। उसके सामने बाकायदा उनको कीर्तन करते हैं, कीर्तन के बाद रात को उसको सुलाते हैं, बाकायदा एक बिस्तर रखा होता है, इतनी वो अल्लाह के कलाम की जो उनके लिए तो अल्लाह का कलाम। अब ये जो हुई है मन्नत है, कौन है पता नहीं, कोई कंपनी है, कंपनी। अब वो कहते हैं हमें थर्ड पार्टी ने अरेंज किया। भाई जो कंपनी होती है वो खुद कभी एडवर्टाइजिंग करती है? वो हमेशा थर्ड पार्टी करती है। मसला सारा ये है कि आज अगर हमने किया है अपनी मस्जिद के एहतराम में, हमने सबा कौन सी खातून है जिसको सबा कमर जो उस पर और दूसरे पे मुकदमा चलाया, तो बराबर का मुकदमा इन पे चलना चाहिए। मतलब आपने अगर वाकई बैलेंस, और खुसूसन मैं एक बात बताऊं, रसूल अकरम की हदीस सुनाता हूं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि जिसने किसी अकलियत का, जिम्मी का जिसे कहते हैं, जो आपके जिम्मे हक मारा, क़यामत के दिन उसके खिलाफ मैं मुद्दई हूंगा, मैं मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुद्दई होगा। तो हमारे ऊपर तो इतनी बड़ी जिम्मेदारी आयद होती है। अब वहां मसला ये है कि ये कहीं उनको साहब कोविड था, दूसरा था, उन्होंने देखा हो गया। अब ये जाहिर बात है,
کہ اتنا بڑا ایونٹ جو ہے یہ بغیر کنائمنس کے ہوا نہیں. اب یہ بڑا ایشو بنا ہوا ہے, آپ دیکھیں نا عثمان صاحب سب سے بڑی بات ہے, آپ دیکھیں ایک تو وہ علاقہ ایسا ہے کہ اس علاقے کے اندر اب آپ بڑی آسانی سے ایک آدمی کوئی بھی کام کرتا ہے ویزیبل ہو جائے گا. آپ کان بھی کھجلائیں گے نا تو اتنا بڑا وہ لان ہے, اس میں ایک جگہ پہ کھڑے ہو کے آپ کو پتہ چلتا ہے کہ فلاں بندہ کان کھجا رہا ہے. وہ بڑی سی جو کرپان لگی ہے, اس کو کرپان کے نیچے یہ جو جگہ ہے یہ بیسیکلی کرتارپور کے سامنے والا علاقہ ہے جہاں سے انڈیا سے وہ انٹر ہوتے ہیں اور سب کچھ ہوتا ہے. اب وہاں پر ایک خاتون باقاعدہ پوز بنا رہی ہے, پوز بنا کے اس کے ساتھ ماڈلنگ ہو رہی ہے, مطلب کسی نے کوئی وہاں پہ جو انتظامیہ ہے یہ یقیناً کنائمنس ہے. اور یہ سی او صاحب نے کہا ہے نا, جو دیکھیں نا میری بات سنیں, آج سے کچھ عرصہ پہلے جب ایک فیشن شروع ہوا تھا کہ بادشاہی مسجد میں ہم نے نکاح پڑھانا ہے, اور اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تزوجوا فی المساجد, کہ مساجد کے اندر اپنے نکاح پڑھا. تو مساجد میں آپ نے یہ نہیں کہا تھا کہ باسی مسجد جاؤ, مساجد میں محلے کی مسجد میں جاؤ, ٹھیک, سادگی اپناؤ. ہمارے ہاں ہوتا یہ تھا کہ دلہن پہلے پارلر سے جا کے تیار ہوتی تھی, تیار ہو کے پھر وہاں پہنچتی تھی, دلہا بھی باقاعدہ شیروانی ڈال کے آتا تھا, اور جیسے وہ نکاح ہو جاتا تھا الاؤ کیا تھا کیمرہ فور نکاح سیرمنی, پھر وہ لوگ نکل جاتے تھے, پھر وہ اس محراب کے ساتھ فوٹو کھنچوا رہے ہیں, اس محراب کے ساتھ. اب وہ انہوں نے مکمل بند کے, میرے بھانجے کی بھی شادی تھی, یعنی میرا حالانکہ کبیر رضا صاحب دوست ہیں سب کا, مجھے بھی انہوں نے کیمرہ الاؤ نہیں کیا, اور مجھے خوشی ہوئی کہ انہوں نے کیمرہ الاؤ نہیں کیا. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس مسجد کا تقدس ہے. آپ اگر مسجد نبوی میں اس کے سامنے آپ وہاں پہ شادی ہو رہی ہو اور آپ کیمرے لے کے چلے جائیں, آپ کو لوگ قتل کر دیں گے کہ آپ نے کیا کیا ہے. کیونکہ ظاہر بات ہے کہ کیمرہ کی ایکٹیویٹی, اور پھر جس طرح بن ٹھن کے آپ مسجد میں جاتے ہیں, اس طرح تو بن ٹھننے کی ہماری روایت ہی نہیں تھی, زندگی میں کبھی نہیں رہی ہماری مسجد. سادگی, اور یہ تو بیسیکلی ایک بنایا جاتا ہے پورٹریٹ کرنے کی صورت ہے. اسی طرح یہ جو کھلے ہوئے ہیں, میں آپ کو بتاؤں, میں چونکہ ڈی جی آرکیالوجی رہا ہوں تو ہم یہ پرمیشنز دیا کرتے تھے لوگوں کو ہم تو شاہی قلعے کی پرمیشن نہیں دیتے تھے, کیونکہ ظاہر بات ہے کہ جس وقت آپ فلیش گن چلاتے ہیں تو آپ وہ 400 سال پرانا جو کلر ہے اس کو ڈیمیج کرنا شروع کرتے ہیں, اور وہ اگلے اس نے 1000 سال تک رہنا ہے. یہ جو ٹائل موزیک پینٹنگ ہے یونیسکو کی اسٹرکٹ اس کے اوپر ہے کہ نہ وہاں لائٹ لگ سکتی ہے, اب تو بہت کچھ ہو رہا ہے, نہ وہاں لائٹ لگ سکتی ہے, نہ وہ دھمال ڈالا جا سکتا ہے, نہ وہاں بڑے بڑے وہ جیسے کہتے ہیں وہ اپنا بلوٹ پرس ہوتے ہیں, کیا ہوتے ہیں جو آواز اونچی کرتے ہیں, وہ لگایا جائے, کچھ نہیں لگایا, کیونکہ اس کی دھمک سے بھی بلڈنگ کے گرنے کا خطرہ اس حد تک. یعنی جو پکچر وال کی جو ہم نے لائٹیں لگائی تھیں وہ باقاعدہ اس کے اوپر 4 فلٹر تھے تاکہ اس کی جو الفرا ریڈ ریز ہیں وہ نہ پہنچے, خراب نہ کرے انہیں. اتنی احتیاط وہاں کی جاتی ہے, دنیا پوری میں کی جاتی ہے. آپ مجھے بتائیں کہیں دنیا پوری کے اندر ہوتا ہے کہ آپ نے اس طرح کا بن ٹھن کی بڑی صورتحال جو ہے وہ کسی جگہ پہ آپ نے کی ہو کہیں بھی؟ آپ مجھے ایک ویٹیکن سٹی میں دکھائیں کرا کے, شادیاں ہوتی ہوں گی نا, بالکل ہوتی ہیں, لیکن ایسی کوئی, لیکن ویٹیکن سٹی عام چرچ کی ان کی تصویریں آپ کو مل جائیں گی, لیکن ویٹیکن سٹی کے باہر, چلو شادی کو چھوڑ دو, ویٹیکن سٹی کے باہر اس کے سامنے وہ کھلا کتنا بڑا میدان ہے جس میں سارے کرسچین جمع ہوتے ہیں, جہاں وہ وائٹ, تو ویٹیکن سٹی میں آپ بتائیں مجھے اسے اپنا کیا نام ہے, جیمی مور کی, یا جناب اس کی اپنا سینڈرا بلوک کی, یا اور کون سی میرل اسٹریپ کی لگا, اس کو تصویر بنا سکتی ہے, جرت کر سکتی ہے وہاں تصویر بنانے کی, سوچ نہیں سکتا کوئی. دیکھیں وہ اتنے سینسٹیو ہیں کہ دنیا کا ایک بہت مقبول ترین گروپ تھا بیٹلز, لندن کا گروپ تھا, بیٹلز کو امریکہ والوں نے بلایا کہ آپ آئیں ہمارے ہاں کانسرٹس کریں. تو جاتے ہوئے پریس کانفرنس کی انہوں نے کہ وی آر مور پاپولر دین کرائسٹ, ہم حضرت عیسیٰ سے زیادہ پاپولر ہو گئے. امریکہ نے داخلہ بند کر دیا, اس نے کہا ہم تمہاری زندگی کی ضمانت نہیں دے سکتے, یہ تم حضرت عیسیٰ سے جب زیادہ مقبول ہونے کا دعویٰ کر رہے ہو, ہم تمہاری زندگی. بیٹلز پوری زندگی امریکہ نہیں جا سکا. مسئلہ یہ ہے کہ یہ ریلیجس سینسٹیو ہیں. اور ایک بات پھر درخواست کروں گا کہ اگر فواد چودھری صاحب نے ان کے خلاف کیا ہے تو اس مسجد کے ایکشن کے خلاف بھی ٹویٹ کرے, جو خود حق میں ٹویٹ بھی کیا تھا کہ نہیں اس میں کیا فرق پڑتا ہے, اور یہ اوپن ہونا چاہیے. تو اگر گردوارہ امپورٹنٹ ہے تو مسجد بھی امپورٹنٹ ہے, اور اگر مسجد امپورٹنٹ ہے تو گردوارہ بھی امپورٹنٹ, سب کچھ امپورٹنٹ ہے. اس کے ساتھ لوگوں کی سینٹیٹیز وابستہ ہیں عثمان صاحب, محبتیں وابستہ ہیں, لوگوں کے جذبات وابستہ ہیں. لوگ ساری زندگی دیکھیں یہ مذہب آپ کو لوگوں کو 4-5 چیزیں سکھاتا ہے. یہ مذہب سکھاتا ہے یہ ماں ہے, یہ بہن ہے, یہ بیٹی ہے, یہ بہو ہے, یہ باپ ہے. یہ مذہب سکھاتا ہے کہ یہ تم زندگی کے اندر یہ گڈ ڈیڈز کرنے ہیں. سارا اس مذہب نے جو رشتے متعین کے اسی مذہب کی آپ کو عزت کرنی چاہیے. بالکل. تو اصل مسئلہ یہی ہے. چلیں جی بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد آئیں گے اور ذکر کریں گے کہ فلسطینی عوام کے ساتھ آج پوری دنیا میں
یوم یکجہتی منایا جا رہا ہے، اور خاص پیغام کیا ہے اس دن کا، اور کچھ کھوج لگائیں گے آخر اسرائیل نے ریسرچ کے میدان میں مسلمانوں کے خلاف کیا کیا کامیابیوں کا دعویٰ کیا، اس پر کریں گے۔